نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کنانا اے حسنین کنانا بولو اے حسنین کنانا نانا اے حسنین کنانا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو سارا ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانا اے حسنین کنانا نانا اے حسنین کنانا اے حسنین کنانا سیدہ پاک کس دکھے آقا پاکستان بچانا لوگ کہتے ہیں سایہ تیرے پیغر کا نہ تھا لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیغر کا نہ تھا میں یہ کہتا ہوں تو عالم تیرے ہے سایہ حشر تلکنا ہوگا کسی کا ایسا نہ جانا اے حسنین کنانا نانا اے حسنین کنانا اے حسنین کنانا نانا اے حسنین کنانا سیدہ پاک کے صدقے آقا سیدہ پاک صدقے آقا پاکستان بچانا اے حسنین کنانا نانا اے حسنین کنانا نعت کا یہ فیضان دیکھو خادم ہو سے چلی ہوں نعت کا یہ فیضان دیکھو خادم ہو سے چلی ہوں کرتا
پہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی یا لکھ دے کا سگ ہوں یا رسول اللہ آپ کی یا لکھ دے کا سگ ہوں اور سائل ہو قرآن میں چاہوں گا ایک بار عقیدت کے ساتھ جتنے لوگ بیٹھے ہیں پونچھ پڑ جائے بلند آواز سے کہہ دیجئے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے یہاں پہ علی محمد خان صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں سوالات کا سلسلہ بھی ہوگا آ چکے پاکستان ڈے ہے 27 رمضان المبارک ہے تو آپ کو انعامات بھی دینے ہیں ہم نے اور ہمارے بہت ہی محترم جناب ڈاکٹر جوید عالم فاروقی صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں مجھ سے کسی نے فرمائش کی ایک بہت خوبصورت کلام کی اور بڑا عرصہ ہو گیا شہری بھائی آپ تو بڑے عرصے سے ماشاء اللہ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کے ساتھ ہیں ہمارے بھائی کے ساتھ ہیں تو یہ اشعار جو میں ابھی پیش کرنے لگا ہوں یہ بالخصوص ڈاکٹر صاحب نے مدینہ منورہ میں لکھے ہیں اور آپ کو بہت پسند ہیں سب کو مجھ سے بہت زیادہ فرمائش اس کلام کی گئی ہے اس لیے آج یہ پیش کر رہا ہوں مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں مدینے کے در و دیوار اور بازار اچھے ہیں سبب یہ ہے سبب یہ ہے سبب یہ ہے